میں نے خود بٹھا تو میں سمجھا شاید آج آپ نہ آ سکے, آپ کا بچہ ہے, آپ کی سیٹ, اس کو بیٹھنا نہیں چاہیے. میں نے بٹھا تھا خود نہیں بیٹھے, میں خادم اسامت ہے, ہم تو علماء کے خادم ہیں, اللہ میرے کہے کی لاج رکھے. میں علماء کا مقام میرا ہاتھ نہیں پہنچ سکتے, اس سے بھی اونچا ہے. سب انہیں کا فیض ہے, علماء کرام کا وقت نکل پڑی ہے بس. حقیقت تو علماء کا فیض ہے, اعلی حضرت عالم تو ہے, نبی تھوڑی مانتے ہیں, عالم مانتے ہیں, عالم ہے اس کی محبت کرتے ہیں, عالم دین ہے, بہت اچھے عالم ہیں, مفتی ہیں, ولی ہیں, عاشق رسول ہیں, نہ جانے کیا کیا ہے, مگر نبی رسول یہ نہیں ہے, نعوذ باللہ من ذلک. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم.